ज़िंदाने ज़ात फ़ातिमा नियाज़ी किस्त नंबर 2 पहला हिस्सा। रात की तारीकी बढ़ती जा रही थी। सड़कें स्ट्रीट लाइट्स की रोशनी से मुनव्वर थीं। दुकान और बाज़ारों का रश मामूल के मुताबिक था। बाबर थका-हारा एक दुकान से दूसरी दुकान पर जाकर अपने वॉलेट में लगी शेर की तस्वीर दिखाकर लोगों से उसके मुतालिक सवाल कर रहा था। वो पिछले 6 घंटे से उसे जगह-जगह तलाश कर चुका था। यहाँ तक कि पुलिस को भी इत्तला कर दी थी। लेकिन इसके बावजूद शेर का कोई सुराग नहीं मिल सका था। आखिरकार थक-हार कर वो एक फुटपाथ पर जाकर बैठा। इसका दिल सूखे पत्ते की तरह लरस रहा था। उसके हाथ काँप रहे थे। "कहाँ हो तुम मेरे बच्चे?" वो दिल ही दिल में बड़बड़ाया और सर हाथों में गिरा लिया। "गिर गया था बाबा। वो सब मुझे पकड़ना चाहते थे, लेकिन एक भी मुझे नहीं पकड़ पाया।" उसकी आवाज़ उसके समात में गूंजी। बाबर मज़ीद परेशान हुआ और उठकर मुखालिफ सिमत में चल दिया। या अल्लाह, मेरे बच्चे की हिफाज़त करना। अभी वो बहुत मासूम है। वो कुछ नहीं जानता। वो तो ये भी नहीं जानता कि इसके लिए कौन-सा रास्ता दुरुस्त है। या अल्लाह, उसकी हिफाज़त करना। वो बड़बड़ाता हुआ आगे बढ़ता रहा। वो एक वसी कमरा था। एक दीवार मुकम्मल पर्दों से ढकी हुई थी। सामने की दीवार पर एक पेंटिंग थी, जिसने मुकम्मल दीवार को घेर रखा था। वसत में एक पलंग था जिस पर वो गहरी नींद सो रहा था। वो शेर था। इसके चेहरे पर भला की मासूमियत थी। सूजे हुए पपोटे और घनी पलकें। वो दिलकश नगोश का मालिक था। उसके भूरे बाल उसके पेशानी पर बिखरे थे। दफातन उसने एक करवट ली और कुसमुसाकर आंखें खोली। आंखें खोलते ही वह झटके से उठा। चेहरे पर गुस्सा जाहिर हुआ और आंखें सुर्ख हुईं। उसने झटके से चादर हटाकर अपनी टांग को देखा। उसे अचानक ही वो मंजर याद आया जब भागते हुए इसकी टांग पे गोली मारी गई थी। उसकी पिंडी पर पट्टी थी। उसने गर्दन घुमाकर आसपास देखा। दाएं जानब उसे घड़ी रखी दिखाई दी। शाम के 7 बज रहे थे। इसका मतलब वो पिछले 20 घंटों से यहाँ सो रहा था। वो फौरन पलंग से उतरा और जरा सा दर्द महसूस हुआ, लेकिन वो चल सकता था। इसके पलंग के पास व्हीलचेयर और वॉकिंग स्टिक रखी हुई थी, लेकिन इसने इन्हें नजरअंदाज किया और कमरे से निकल आया। कमरे के बाहर एक मुहाफिज खड़ा था। वो उसे देखकर पूरी तरह चौंका और हैरत से उसकी टांग को देखा। ब ब ब ब मत करो, रास्ता दो। शेर ने उसे धकेला और बाएं जानब राहदारी में बढ़ने लगा। मुहाफिज ने वॉकी टॉकी निकालकर फौरन किसी को इत्तला दी थी। मैंने और रमेश ने इस गार्ड की अच्छी खासी क्लास ली है। आई डोंट केयर। शेर ने लापरवाही से कहते अपनी पिंडली को देखा और पतलून चढ़ाकर पट्टी उतारने लगा। गोल्डन फॉक्स ने मास्क उतार रखा था। सर पर ताज भी नहीं था। तुम्हें यूं नहीं भागना। मुझे क्या करना चाहिए और क्या नहीं, ये मेरी अपनी मर्जी है। अपने गार्ड से कहना मेरे सामने ना आए। मैं इसकी गर्दन तोड़ दूंगा। शेर ने जख्म पर उंगली फेरते हुए कहा। उसकी आंखों में गुस्सा था। गोल्डन फॉक्स मुस्कुराया। बहुत पसंद हो तुम मुझे, वो मुस्कुराते लहजे में बोला। मैं सबको पसंद हूँ। शेर ने गर्दन उठाकर उनकी जानिब देखा। तुमने मेरा चेहरा देख लिया, इसका मतलब जानते हो? नहीं। शेर ने इनकार करते करीब रखा जूस उठाकर मुंह से लगाया। इसका मतलब है कि तुम बहुत खास हो मेरे लिए, गोल्डन फॉक्स ने मजबूत लहजे में कहा। अच्छा। शेर ने जैसे कहा जैसे कोई फर्क ना पड़ता हो। क्या वाकई तुम्हें दर्द नहीं हो रहा? तुम बिल्कुल ठीक हो। गोल्डन फॉक्स की निगाह उसकी टांगों पर थी। हाँ, मुझे यहाँ खारिश हो रही है बस। शेर फिर जख्म पर उंगली फेरने लगा जहाँ 20 घंटे कबल गोली लगी थी। मैं डॉक्टर, ज़रूरत नहीं। मुझे घर ड्रॉप करवा दो। मेरे बाबा मेरा इंतज़ार कर रहे होंगे। शेर ने कहा और वो अपनी जगह से उठ गए। तुम कहीं नहीं जा सकते अब। तुम्हें सारी ज़िंदगी मेरे साथ रहना है। गोल्डन फॉक्स ने नरमी से कहा। शेर ने झटके से सर उठाकर उसकी जानब देखा। उसकी आंखों में नागवारी उभरी थी। क्या मतलब है इस बात का? वो चिढ़कर पूछने लगा। गोल्डन फॉक्स अपनी जगह से उठकर करीब आया और नरमी से इसका कंधा थपथपाकर बाहर की जानिब बढ़ गया। शेर ने तलखी से सर झटककर आसपास देखा। इस कमरे में कोई खिड़की नहीं थी जहां से वो कूदकर भाग सकता। दरवाजा भी बाहर से बंद था। इस सूरत हाल को देखकर शेर को मजीद गुस्सा आया था। कोई है? मुझे बाहर निकालो। मेरे साथ ऐसा क्यों किया जा रहा है? मुझे बाहर निकालो। मैंने कोई जुर्म नहीं किया। बाबर हवालात के अंदर से खड़ा मुसलसल आवाजें लगा रहा था, लेकिन उसे मुकम्मल नजरअंदाज कर दिया गया। उसकी एक भी नहीं सुनी गई। वो कल रात से हवालात में बंद था। वो जानता था कि उसे यहाँ क्यों बंद किया गया है। उसे मालूम था कि शेर किसी बाज़दर शख्सियत के हत्थे चढ़ गया है। वो नहीं जानता था आगे क्या होने वाला है,
لیکن وہ رب کے حضور دعا خو تھا کہ اس کا بچہ محفوظ رہے۔ باہر آؤ، ایک حوالدار نے آ کر اسے باہر نکلنے کا اشارہ کیا۔ وہ فوراً باہر نکل آیا۔ کیا اب میں جا سکتا ہوں؟ میرے ساتھ چلو۔ حوالدار نے اس کا بازو پکڑا اور اسے اپنے ساتھ لیے ایک کمرے میں چلایا۔ سامنے صوفوں پر ایک آفیسر بیٹھا تھا۔ دائیں جناب امش البانی مزید 3 لوگوں کے ساتھ بیٹھا دکھائی دیا تھا۔ اس کے اندر آتے ہی امش نے افسر اور حوالدار کو باہر بھیج دیا۔ بابر پریشان نگاہوں سے ان لوگوں کو دیکھ رہا تھا۔ کیا تم ہی بابر خان ہو؟ امش نے عربی میں سوال کیا۔ ہاں، میں ہی ہوں۔ تم کون ہو؟ بابر نے سوال کیا۔ یہ جان کر تمہیں کوئی فائدہ نہیں ہوگا، بیٹھ جاؤ۔ امش نے کرسی کی طرف اشارہ کیا۔ بابر خاموشی سے کرسی پر بیٹھ گیا۔ کیا یہ تمہارا بیٹا ہے؟ امش نے ایک تصویر اس کے سامنے میز پر رکھی جس میں شیر زخمی دکھائی دے رہا تھا۔ تصویر دیکھتے ہی بابر کے تاثرات بدلے۔ اس کی آنکھیں سرخ پڑنے لگی۔ ایک ایکسیڈنٹ میں اس کی ڈیتھ ہو گئی ہے۔ بدقسمتی سے یہ ہماری وجہ سے ہوا ہے۔ یہ معافی نامہ ہے۔ یہ 1 کروڑ ریال ہے، اس پر دستخط کر دو۔ یہ تمہارا پاسپورٹ اور ویزا۔ تم دبئی چھوڑ کر جا رہے ہو۔ کیا مطلب؟ ہاں، یہ میرا بیٹا ہے۔ کیسے ہوا ایکسیڈنٹ؟ ایک منٹ، تم جھوٹ بول رہے ہو۔ بابر ایک دم چلایا۔ جھوٹ بول رہے ہو؟ مجھے یقین ہے تم جھوٹ بول رہے ہو۔ تم سے پہلے بھی کافی لوگ اسے مجھ سے خریدنے کی کوشش کر چکے ہیں۔ میں نہیں مانتا یہ سب۔ مجھے جیل میں کیوں ڈالا ہے؟ مجھے باہر نکالو۔ میرا بیٹا کہاں ہے؟ وہ بری طرح دھاڑا تھا۔ امش نے خاموشی سے صوفے کی پشت سے ٹیک لگاتے ٹانگ پہ ٹانگ چڑھائی اور ایک اور فائل اس کے آگے رکھی۔ یہ لندن کی بہترین کمپنی ہے۔ انجینئر ہو نا تم؟ شیر کے باپ ہو تو اس کی طرح کے ذہین بھی ہوگے۔ مجھے یقین ہے تم اس کمپنی کو اچھے سے سنبھال لو گے۔ اب سے تم اس کمپنی کے CEO ہو۔ تمہارے پاس اور کوئی راستہ نہیں ہے۔ ہماری ان سہولیات سے فائدہ اٹھا کر خود بھی اچھی زندگی گزارو اور اپنے بیٹے کو بھی اچھی زندگی گزارنے کا موقع دو۔ امش نے فائل میز پر رکھی۔ بابر نے فائل کو دیکھے بغیر ہتھ کھڑے لگے ہاتھوں سے ایک جانب پٹخ دیا۔ نہیں چاہیے مجھے سہولتیں۔ مجھے میرا بیٹا دو۔ ہمیں ہماری مرضی سے جینے دو۔ اگر تمہیں لگتا ہے کہ تم اسے لوگ قابو کر سکتے ہو تو یہ تم لوگوں کی بہت بڑی بھول ہے۔ میں باپ ہو کر اسے آج تک قابو نہیں کر پایا تو تم لوگ کیسے کرو گے؟ اسے چھوڑ دو، مجھے باہر نکالو، وہ التجائی انداز میں بولا۔ امش نے گہری سانس لیتے گردن نفی میں ہلا دی۔ اب ایسا ممکن نہیں، اسے بھول جاؤ، یہی تمہارے حق میں بہتر ہوگا۔ امش نے اٹھتے ہوئے ایک جتاتی نگاہ اس پر ڈالی اور کمرے سے نکل گیا۔ وہ عام بچہ نہیں ہے، اسے چھوڑ دو، وہ تم سب کو تباہ کر دے گا۔ مجھے میرا بیٹا واپس کرو۔ وہ حلق کے بل چلایا تھا، یہ جانتے ہوئے بھی کہ اس کی فریاد سننے والا کوئی نہیں تھا۔ آخر کار تھک کر اس نے ایک مایوس نگاہ سامنے رکھے سامان پر ڈالی اور سر میں اس پر ٹکا کر رو دیا۔ اس کی زندگی کا سب سے بڑا ڈر آج حقیقت بن کر سامنے آ گیا تھا اور وہ چاہ کر بھی اپنے بچے کو بچا نہیں سکتا تھا۔ پاکستان کے شہر کراچی میں واقع ایک وسیع عمارت تھی۔ یہ ایک نجی کمپنی تھی۔ تمام سٹاف اور دیگر ملازمین معمول کے کاموں میں مگن تھے۔ کانفرنس روم میں ایک اہم میٹنگ جاری تھی۔ عظمیٰ خان اس میٹنگ کو ہیڈ کر رہی تھی۔ وہ اس کمپنی کی CEO تھی۔ خوبصورت نکوش کی ملکہ وہ لگ بھگ 35-36 سال کی عورت تھی۔ سیاہ رنگ کے آفس ڈریس میں سلیقے سے کیا گیا میک اپ اس کے چہرے پر سنجیدگی تھی اور لہجے میں اعتماد۔ انگریزی میں کو ورکرز کے ساتھ گفتگو کرتی وہ بے ساختہ شیشے کے پار دیکھتی رہتی تھی۔ اس کی نگاہیں میٹنگ کے دوران، کام کے دوران یا لنچ کے دوران اکثر دروازے پر جا ٹھہرتی تھی، جیسے وہ کسی کی منتظر ہو۔ ہر بار نگاہیں پھیرنے پر اس کی آنکھوں میں خاموش سا، مایوس سا احساس ابھر کر معدوم ہو جاتا تھا۔ وہ شاید اس بات سے واقف نہیں تھی، لیکن اس کے ساتھ کام کرنے والے لوگ اور اس کے ملازم اس کی اس عادت سے بخوبی واقف تھے۔ ابھی وہ بات کرتے کرتے چند منٹ بعد دروازے کی جانب دیکھتی اور دوبارہ بات کرنے لگتی۔ دفتن اس کی سیکرٹری تیزی میں اندر داخل ہوئی۔ مس عظمیٰ، معذرت خواہ ہوں لیکن شاید یہ کال ایکسکیوز می۔ عظمیٰ فوراً سے اٹھ کر ساتھیوں سے معذرت کر کے باہر نکل آئی۔ کس کی کال ہے؟ اس کا چہرہ لٹھے کی مانند سفید پڑنے لگا۔ ہاتھ بے اختیار کپکپا رہے تھے۔ وہ دوڑتی ہوئی کوریڈور سے گزر رہی تھی۔ آس پاس سے گزرتے لوگ حیرت سے دیکھ رہے تھے۔ وہ سب سے بے نیاز تیزی سے چلتی اپنے آفس میں لپک کا فون کے پاس چلی آئی۔ اس نے کانپتے ہاتھوں سے ٹیلی فون اٹھایا۔ اسی پر فون دوبارہ بجنے لگا۔ اس نے ایک پل کا انتظار کیے بغیر فون کان سے لگایا۔
बाबर, बाबर क्या? ये तुम हो? कहाँ हो तुम? कैसे हो? तुम्हारा कहाँ हूँ? कैसा हूँ? शर्म नहीं आ रही सवाल पूछते हुए? लालची बख़ील औरत! आज तुम्हारी वजह से मैंने अपना बच्चा खो दिया उस्मा। बाबर की आवाज़ में तड़प थी। उस्मा को लगा वो अगली सांस नहीं ले पाएगी। वो धड़ाम से ज़मीन पर बैठी थी। क्या हुआ उसे? मार दिया तुमने उसे। सिर्फ तुम्हारी खुदगर्जी और नफरत की वजह से एक मासूम बच्चा बर्बाद और तबाह हो गया उस्मा। मैं तुम्हें कभी माफ़ नहीं करूँगा। सुना तुमने? हलक के बल बाबर चिल्लाया था। उस्मा की आंखों से आंसू बह रहे थे। उसके लब कांप रहे थे। वो कुछ कहना चाहती थी, पूछना चाहती थी, लेकिन लब हिलने से इनकारी थे। मेरे बेटे की कातिल तुम हो। प्लीज़ ऐसा मत कहो। बकवास बंद करो अपनी। माफ़ करने के लिए फ़ोन नहीं किया। प्लीज़ वापस आ जाओ बाबर। मर चुका है बाबर भी आज से तुम्हारे लिए। तुम मेरे बच्चे की कातिल हो। ये बात हमेशा याद रखना। ना तुम वो सब करती, ना आज मैं अपने बेटे को खोता। तुम्हारी खुदगर्जी ने मुझसे मेरी कायनात सारी छीन ली उस्मा। तुम इस दुनिया की सबसे बुरी औरत हो। बाबर, वो सिसकी लेते उसे पुकार रही थी। मुझे माफ़ कर दो। क़यामत तक तुम्हें बद्दुआ है मेरी। तुम्हें कभी सुकून ना मिले। तुम अपने किए गए गुनाह की सज़ा आखिरी सांस तक काटती रहो। दौलत के अंबार में तुम्हारा दम घुट जाए लेकिन तुम्हें सुकून ना मिले। मुझे आज खुद पर घिन आ रही है कि मैंने तुम जैसी औरत से मोहब्बत की थी। तुम नफ़रत के काबिल हो। खुदा तुम्हें गर्क करे उस्मा। बाबा ने कहकर फ़ोन काट दिया था। फ़ोन कनेक्शन करते ही उस्मा धड़ाम से ज़मीन पर गिरी थी। इसकी सेक्रेटरी जो बाहर खड़ी थी भागती हुई अंदर की जानब लपकी। मैम, मैम, कोई एम्बुलेंस बुलवाओ। वो घबराकर बाहर की जानब निकलते हुए चिल्लाई थी। गोल्डन फॉक्स हाथ में शराब का गिलास लिए शीशे की दीवार के पार झांक रहा था। इसकी आंखों में अजीब सी सर्द महरी थी। वो पुरसकून दिखाई दे रहा था। बॉस, कम इन। गुड आफ्टरनून। अमश ने बाअदब लहजे में कहा। गोल्डन ने फ़कत इस बात में गर्दन हिला दी। शेर कबाब दुबई से निकल गया है। मैंने लंदन में पीटर को कह दिया है। गुड। बॉस, क्या आपको नहीं लगता हमें इतनी आगे नहीं जाना चाहिए? वो झिझकते हुए बोले। गोल्डन फॉक्स ने ज़रा सी गर्दन घुमाकर एक सर्द निगाह से अमिश को नवाजा। अमिश ने घबराकर निगाहें झुका ली। तो तुम क्या चाहते थे कि इसके बाप को कत्ल करने के बाद उसे इस्तेमाल करते, उसे कठपुतली बना लेते? गोल्डन फॉक्स ने नागवारी से सवाल किया। अमिश खामोश रहा। वो कोई आम बच्चा नहीं है। उसे हम ज़बरदस्ती काबू नहीं कर पाएंगे। इसकी आंखों में मौत का डर नहीं है। उसके लहजे में झिझक नहीं है। वो जानता है मेरी ताकत कितनी है। इसके बावजूद मेरी आंखों में आंखें डालकर बेझिझक कड़वे जवाब देता। क्या वो रूस का सदर भी कभी मुझसे आंख मिलाकर बात कर पाया है? नहीं बॉस। यही बहादुरी और एतमाद उसे तुम सबसे बेहतर बनाता है। अगर वो इतनी सी उम्र में इतना शानदार है तो तसव्वुर करो आज से 10 से 20 साल बाद वो कैसा होगा। सारी दुनिया को अपनी उंगलियों पर नचाएगा। गोल्डन फॉक्स का कहकहा गूंज रहा था। और अगर वो गोल्डन फॉक्स के साथ होगा तो मेरी ताकत का अंदाज़ा लगाया ही नहीं जा सकेगा। मैं दुबई छोड़ने से कब्ल ये मामलात संभालना चाहता हूँ। इसके नाम के साथ मेरा नाम लगेगा। दुनिया को बता दो कि मैंने एक बच्चा गोद ले लिया है। अब मेरे 2 बच्चे हैं। माफ़ कीजिए। अमिश ने उलझ कर ना समझे से गोल्डन फॉक्स की जानिब देखा। हाँ, बिल्कुल ठीक सुना है तुम्हें। मैं इसे अडॉप्ट कर रहा हूँ। वो ग्लास लबों से लगाते हुए बोला था। रमेश ने हलक तर करते इस बात में गर्दन हिलाई। वो जो मांगे उसे ला कर दो। वो जो चाहे उसे करने दो। एक आंच तक नहीं आनी चाहिए उसे। अगर वो दिन को कहे रात, तो तुम्हारा काम है सारी दुनिया को बावर करवा दो कि दिन ही रात है। शहजादों वाली दो जिंदगी दो इसे। अमेरिका जा रहा है वो इसी हफ्ते। कौन सा स्कूल है वो? दी ग्रैंड मिडिल एंड हाई स्कूल। हिमेश ने झिझकते हुए कहा। हाँ, वहीं दाखिला करवाओ। ओके बॉस। मास्टर शीन के पास भी भर्ती करवा दो इसे। जहाँ मिस हेज़ल जाती हैं? हाँ, वही। रहेगा कहाँ? अमिश ने सवाल किया। तुम्हारी फैमिली जिस मेंशन में रहती है, इसका दूसरा हिस्सा खाली है? जी। अमिश का दिल चाहा अपना सर दीवार पर दे मारे, लेकिन वो फ़कत हुक्म का गुलाम था। मज़ीद कुछ नहीं कह सकता था। 6 गार्ड्स, 1 मेड और साथ एक कुक। ओके बॉस। अमिश ने इस बात में गर्दन हिला दी। ठीक है, जाकर ये मामलात सँभालो। मैं शेर से मिलने की
اس کے کمرے میں جا رہا ہوں۔ وہ شراب کا گلاس ایک طرف رکھتا ہوا کمرے سے نکل گیا۔ امش نے بے اختیار پیشانی کو مسلا۔ اسے اس شیر نامی بچے سے ایک دم سی چڑ سی محسوس ہونے لگی۔ یہ کمرہ ایک جانب سے بند تھا۔ سامنے ایک بڑی سی اسکرین والا ٹی وی تھا جس پر ایک گیم چل رہی تھی۔ شیر صوفے پر نیم دراز آئس کریم کھاتے ہوئے ایک ہاتھ سے گیم کھیل رہا تھا۔ اس کے بھورے ملائم بال اس کی پیشانی پر بکھرے تھے۔ چہرے پر بے نیازی تھی، جیسے آس پاس ہونے والی سرگرمیوں سے بالکل فرق نہ پڑتا ہو۔ دفتن دروازے پر دستک ہوئی۔ اگلے ہی پر دروازہ کھلا اور گولڈن فاکس اندر داخل ہوا۔ گڈ آفٹرنون پاور بوائے۔ شیر نے آنکھوں پر آتے بال ایک ہاتھ سے پیچھے کی اور گردن گھما کر گولڈن فاکس کی جانب دیکھا اور منہ بنا کر دوبارہ سامنے دیکھنے لگا۔ سنا ہے تمہیں آئس کریم بہت پسند ہے؟ گولڈن فاکس نے اس کی گود میں رکھے باؤل پر نگاہ ڈالتے کہا۔ ہاں، بہت زیادہ، وہ بولا۔ اور کیا کیا پسند ہے؟ قید ہونے کے علاوہ ہر چیز۔ اس کی بے ساختگی پر گولڈن فاکس بے اختیار مسکرایا اور اس کے ملائم بالوں پر ہاتھ پھیرتا قریب بیٹھ گیا۔ اتنے مصروف اور بڑے بزنس مین کے پاس اتنا وقت کیسے نکل آتا ہے کہ وہ ہر کچھ گھنٹے بعد آ کر مجھ سے ملے؟ شیر نے گیم بند کر دی۔ گولڈن کے چہرے پر لمحاتی مسکراہٹی چمکی۔ یہ بھی بزنس ہے میرا۔ اچھا، میں؟ ہاں، تم۔ ہاں، یہی اندازہ لگایا تھا میں نے بھی۔ بتاؤ، کیا چاہتے ہو؟ شیر نے صوفے پر ٹیک لگاتے ہوئے پوچھا۔ لیٹس اسٹارٹ اے پارٹنرشپ۔ پارٹنرشپ؟ ہاں، جیسے کہ ہم دونوں جانتے ہیں تمہارے پاس کچھ نہیں ہے، اس کے باوجود میں تمہارے سامنے ایک زبردست آفر رکھوں گا۔ ایک شاندار لائف سٹائل، دولت۔ ایک منٹ، شیر جھٹکے سے سیدھا ہوا۔ کس نے کہا میرے پاس کچھ نہیں ہے؟ میرے پاس وہ ہے جو اس دنیا میں بہت کم لوگوں کے پاس ہوتا ہے۔ تمہارے پاس دولت ہے نا؟ یہ سب کے پاس ہوتی ہے، تو آئندہ یہ مت کہنا کہ میرے پاس کچھ نہیں۔ کیا تم جانتے ہو میرا آئی کیو لیول کتنا ہے؟ نہیں جانتے۔ کیا تم جانتے ہو میں کتنی دیر تک بغیر سانس لیے زندہ رہ سکتا ہوں؟ کیا تم جانتے ہو میری ہڈیاں کتنی مشکل سے ٹوٹتی ہیں؟ کیا تم جانتے ہو مسلس کتنے اسٹرانگ ہیں؟ کیا تم جانتے ہو میں بڑی بڑی کمپنیز کے سیکیورٹی سسٹم کو کیسے ہیک کرتا ہوں؟ میں سافٹ ویئرس بناتا ہوں۔ کیا تم جانتے ہو مجھے اندھیرے میں دیکھنے کے لیے روشنی کی ضرورت نہیں؟ کیا تم جانتے ہو میں کتنی دور سے کسی بھی چیز کو سونگھ سکتا ہوں؟ کیا تم جانتے ہو مجھے کتنی زبانیں آتی ہیں؟ کیا تم جانتے ہو میری رفتار کتنی ہے؟ کیا تم جانتے ہو میں کتنے دن بغیر کھائے اور کتنے دن بغیر پیے زندہ رہ؟ اوکے، میں ہار گیا، تم جیتے۔ گولڈن فاکس نے دونوں ہاتھ اٹھاتے ہوئے کہا۔ اس کی آنکھوں کی چمک 10 گنا مزید بڑھ چکی تھی۔ لبوں پر مسکراہٹ تھی۔ میرا لیول تم سے زیادہ ہے، وہ تلخی سے بولا۔ مانتا ہوں۔ گولڈن مسکرایا۔ تمہارے پاس صرف دولت ہے، اور اگر میں چاہوں تو تم جتنی دولت کچھ دن میں ہی جمع کر لو۔ شیر خوشیلے لہجے میں کہہ رہا تھا۔ پرسکون ہو جاؤ، میں مانتا ہوں تم کمال کے ہو، تم مجھ سے بحث نہیں کرنی چاہیے۔ تم میری برابری نہیں کر سکتے۔ کہا نا تمہارے پاس صرف دولت ہے، میرے پاس بہت کچھ۔ شیر چڑ کر بولا۔ اس کی سیاہ آنکھیں غصے سے دہک رہی تھیں۔ اوکے، تمہارا لیول مجھ سے اونچا ہے ماسٹر، غصے سے نہیں کی جاتی ایسی ڈیلز، ہم آرام سے بات کرتے ہیں۔ مجھے نہیں کرنی تم سے کوئی بات، چلے جاؤ یہاں سے۔ شیر کا موڈ بگڑ چکا تھا۔ گولڈن فاکس نے سر جھٹکا اور وہاں سے اٹھ گیا۔ میری آئس کریم ختم ہو گئی ہے، کسی سے کہہ کر میرے لیے آئس کریم بھیجو۔ مجھے کمپیوٹر چاہیے، فاسٹ نیٹ کنیکشن کے ساتھ۔ مجھے ڈنر میں شاورما چاہیے، وہ شاورما جو میری بلڈنگ کے پاس کے اسٹال سے ملتا ہے۔ اور یہ کپڑے مجھے چھوٹے ہیں، میری عمر 12 سال 6 ماہ 26 دن ہے، لیکن میرا فگر 18 سال کے لڑکے جتنا ہے۔ تو پہلے میرا سائز دو، پھر میرے کپڑے لے کر آؤ۔ یہ جوتے بھی چھوٹے ہیں، اور یہ دیکھو میرا پاؤں کتنا بڑا ہے۔ اس نے اپنا پاؤں گولڈن فاکس کے سامنے کیا۔ گولڈن فاکس مسکراتی نگاہ اس کے گلابی مائل لمبی انگلیوں والے پیروں کو دیکھتا اس بات میں سر ہلاتا اس کے کمرے سے نکل گیا۔ شیر نے ناک چڑھائی اور دوبارہ گیم کھیلنے لگا۔ یہ ایک قدرے تنگ اور اندھیری سی سڑک تھی جس کے دونوں طرف گھنے درختوں کے جھنڈ تھے۔ درختوں کی شاخیں سڑک پر جھکی ہوئی تھیں۔ دن کی روشنی میں بھی یہاں اندھیرا چھایا رہتا تھا۔ یہ سڑک لمبی تھی۔ اس سڑک کے اختتام سے قبل ایک موڑ آتا تھا جس کے قریب گرین مینشن تھا۔ یہ ایک شاندار محل نما عمارت تھی۔ اس کو گرین مینشن کا نام شاید یہاں موجود بے شمار درختوں کی وجہ سے دیا گیا تھا۔ یہ مینشن نہ صرف وسیع تھا بلکہ قدرے اونچا تھا۔ قدیم طرز پر بنا یہ گرین مینشن ایک عجیب سی پرسراریت لیے ہوئے تھا۔ اس کا وسیع گیٹ تھا جس پر 2 مسلح گارڈز کھڑے تھے۔ پورچ بھی وسیع تھا۔ بیچ میں ایک فوارہ تھا۔
آس پاس کی جگہ پر مزید درخت تھے۔ یہ باہر سے دیکھنے پر ایک عمارت لگتی تھی، لیکن اندر آنے پر معلوم ہوتا کہ دراصل یہ بیچ سے ایک طویل راہداری کے ساتھ جڑی ہوئی دو ایک ہی طرز کی شاندار عمارتیں ہیں۔ کائی کے رنگ کی عمارت پہ اسی رنگ کے پتھروں سے نقش و نگار بنے تھے۔ لکڑی اور سنگ مرمر سے بنی اس عمارت کے ایک حصے میں امر سلمانی کی بیوی بریرہ الوانی 10 سالہ جنت کے ساتھ رہتی تھی۔ شام سے دوسرے حصے میں ہونے والی تبدیلیوں اور چہل پہل کو دیکھنے جنت طویل راہداری پار کرتی اس جانب چلی آئی، جہاں کچھ ملازم صفائی کر رہے تھے، کچھ فرنیچر سیٹ کر رہے تھے۔ ہیلو، جنت نے داخلی حصے میں کھڑے کھڑے سب کو ہیلو کیا۔ کام کرتے ملازم یکدم چونک کر مڑے۔ داخلی راستے پر کھڑی اس خوبصورت بچی کو دیکھ کر وہ سب مسکرائے تھے۔ کیا کر رہے ہیں آپ لوگ؟ کیا ڈیڈ آ رہے ہیں؟ اس نے اندر آتے ہوئے سوال کیا۔ نہیں گڑیا، اس حصے میں نیا مہمان آنے والا ہے۔ کون ہے وہ؟ جنت متجسس انداز میں بولی۔ یہ تو ہمیں بھی نہیں پتا، ان میں سے ایک بولا۔ کیا وہ کچھ دن کے لیے آ رہے ہیں؟ اس بارے میں تو ہم نہیں جانتے۔ اوہ، جنت نے سمجھنے والے انداز میں ہونٹ گھمائے اور صوفے پر آ بیٹھی۔ مس جنت، آپ کو گھر جانا چاہیے، میں ڈھونڈ نہ رہی ہوں، ایک اور ملازم نرمی سے بولا۔ فکر مت کریں انکل ہنری، مام سو رہی ہیں۔ وہ مسکرائی اور گردن گھما کر دیواروں پر لگی پینٹنگز دیکھنے لگی۔ کیا ان مہمانوں کے ساتھ کوئی لڑکی بھی ہوگی؟ جنت نے ایک اور سوال کیا۔ نہیں، شیر نام کا ایک لڑکا ہے، ایسے سننے میں آیا۔ شیر؟ یہ کیسا نام ہے؟ وہ اونچا پڑپڑائی اور صوفے سے اتر گئی۔ انکل جوزف، کیا مجھے بیک یارڈ میں ایک جھولا لگا دیں گے؟ جنت نے معصومیت سے سوال کیا۔ جوزف نامی شخص نے مسکراتے ہوئے اس بات میں گردن ہلائی۔ تھینک یو۔ وہ خوش ہوتے ہوئے اسی حال سے گزر کر ریلنگ تک آئی اور ایریا اٹھا کر باہر کا نظارہ دیکھنے لگی۔ انکل جوزف، یہاں سے نظر آنے والے منظر ہمارے والے سے زیادہ خوبصورت ہے۔ کیا مجھے اس نہر تک لے کر جائیں گے؟ بالکل، اگر میڈم اجازت دیں گی تو، جوزف نامی ملازم اونچی آواز میں بولا۔ جنت کی معصومیت بھری سبز آنکھیں دور نظر آنے والے پہاڑیوں اور خوبصورت صاف ستھری نہر پر ٹکی تھیں۔ وہ دل ہی دل میں نئے آنے والے مہمان کے لیے متجسس تھی۔ ایک چھوٹا سا بچہ گولڈن فاکس کے چہرے پر اپنی ٹانگیں لہراتے ہوئے حکم دیتا ہے۔ گولڈن فاکس کا کہکہا دیوار دیوار ہلا رہے تھے۔ امش تھوک نکل کر سر جھکا گیا۔ جانتے ہو امش، وہ مجھے کہتا ہے میری آئس کریم ختم ہو گئی ہے، آئس کریم بھیجو۔ گولڈن فاکس نے گردن صوفے پر گرائی اور ایک اور کہکہا لگایا۔ آس پاس کھڑے اس کے دیگر ملازم بھی دل ہی دل میں شیر کی ہمت پر خوف زدہ سے تھے۔ اس کی نگاہیں نیچی تھیں۔ کہتا ہے اسے کمپیوٹر چاہیے، شاورما چاہیے۔ لیکن مزے کی بات تو یہ ہے کہ اس کی حرکتیں بری نہیں لگ رہی۔ کہتا ہے میرا سائز لو اور میرے سائز کے کپڑے لاؤ۔ وہ پھر کہکہا لگا کر ہنس دیا۔ وہ مجھ پر ایسے حکم چلاتا ہے جیسے میں اس کا جدی پشتی ملازم ہوں۔ ناقابل یقین۔ آپ کی اجازت ہو تو میں اسے سمجھاؤں؟ امش نے ہچکچاہٹ بھرے لہجے میں سوال کیا۔ نہیں، تمہیں وہ ویسے ہی پسند نہیں کرتا۔ میں تو جیسے اس کے لیے مرا جا رہا ہوں۔ امش دل ہی دل میں بڑبڑایا۔ اس کے تاثرات سخت تھے۔ اسے جو چاہیے وہ لا کر دے دو، اس کے مزاج کے مطابق ڈھالو خود کو، وہ میرے لیے بہت اہم ہے، یہ بات یہاں ہر ایک کے دماغ میں بٹھا دی جائے۔ گولڈن نے حکم دیا۔ جیسے آپ کی خوشی، امش نے مؤدب لہجے میں کہا اور کمرے سے نکل گیا۔ امش کے جاتے ہی محافظ بھی کمرے سے باہر نکل گئے۔ گولڈن فاکس کے چہرے پر مسکراہٹ تھی۔ وہ اپنے مستقبل کو سوچ کر مسکرا رہا تھا۔ اسے اپنی طاقت 100 گنا بڑھتی دکھائی دے رہی تھی۔ گرین مینشن کے عقب میں ڈوبتا سورج کی سنہری کرنیں پاس کی نہر پر پڑ کر منظر کو دلکش بنا رہی تھی۔ جنت دوسرے حصے میں ریکنگ کے قریب ایڑیاں اٹھائے اس منظر کو محویت سے تک رہی تھی۔ اس کی سبز چمکتی آنکھیں ایک ہی منظر پر ساکت تھیں۔ ہوائیں اس کے ریشمی بالوں کو لہرا رہی تھیں۔ دفتن گاڑیاں رکنے کی آواز آئی۔ وہ ایک دم چونکی اور دوڑتی ہوئی سامنے والے حصے میں آئی۔ پورچ میں 3 گاڑیاں آ کر رکی تھیں۔ جنت نے قریب سے دیکھنے کے لیے راہداری میں دوڑ لگا دی۔ سیاہ گاڑی سے امش الوانی نکلا تو جنت کے چہرے پر خوشی کے آثار اترے۔ وہ بے اختیار خوشی سے اچھلی۔ گاڑی کے دوسرے دروازے سے شیر اترا اور پورا مینشن پر تائرانہ نگاہ ڈالی۔ جنت کی آنکھوں میں تجسس ابھرا۔ وہ فوراً دوڑتی ہوئی پیچھے کی جانب ہٹی اور اس ستون کی آڑ میں کھڑی ہو گئی۔ کچھ لمحوں بعد ہی جوتوں کی آواز قریب تر میں ہوتی محسوس ہوئی۔ وہ ستون کی آڑ سے گردن نکالے راہداری کی جانب دیکھنے لگی۔ ابھی وہ راہداری میں داخل ہوئے ہی تھے جب شیر کی نگاہ اس پر پڑی۔
शेर ने एक ही निगाह में इसका जायजा लिया। शेर की निगाहें इसकी आंखों पर जमी रहीं और आगे बढ़ते रहे। क्या ये तुम्हारी बेटी है? शेर ने इसी सतून के करीब पहुंचते अमिश की जानिब देखा। अमिश ने चौंक कर सतून की आड़ में खड़ी जन्नत को देखा। जन्नत बाप की जानिब देखकर खूबसूरती से मुस्कुराई। तुम्हारी बेटी बहुत बड़ी प्यारी है अमिश। शेर ने पलटकर एक और निगाह इस पर डालते कहा। वो मासूमियत भरी निगाहों से नए आने वाले मेहमान को देख रही थी। शेर ने मुस्कुराकर हाथ हिलाया। वो बच्ची फौरन शर्माकर पीछे हटी थी। इसकी आंखें बहुत खूबसूरत हैं। कितनी छोटी सी है। तुमने तो जैसे 30 का हिंसा पार कर लिया है। इब्ने अमिश ने तंजिया अंदाज में गर्दन घुमाकर शेर की तरफ देखा और जन्नत को अंदर जाने का इशारा किया। जन्नत स्तून की आड़ से निकलकर मुखालिफ सिमत में बढ़ गई। वो बार बार पलटकर दूसरे हिस्से की जानिब जाते शेर की पुश्त को देख रही थी। एज इज जस्ट अ नंबर। मैं शर्त लगा सकता हूँ और अगर अभी तुम मुझसे लड़ो तो मैं 1 मिनट में तुम्हारी गर्दन तोड़ सकता हूँ। शेर ने तेजी से कहा। रमेश ने खून की घूंट भरकर उस पर सख्त निगाह डाली। जवाब दो ना अब, क्योंकि तुम जानते हो मैं ऐसा कर सकता हूँ। इसलिए तुम जवाब नहीं दे रहे। शेर हंसते हुए बोला। मैं सिर्फ गोल्डन फॉक्स की वजह से खामोश हूँ, वरना तुम्हें अभी यहाँ से उठाकर बाहर फेंक सकता हूँ। अच्छा, तो फिर फेंक कर दिखाओ। शेर मुस्कुराया। उसे लोगों को तंग करने में मजा आता था। वो इतना तो जानता था कि अमिश को वो जरा भी पसंद नहीं आया, लेकिन इसके लिए ये बात लुत्फानंदोज थी। शेर को इन लोगों को दुम कुचलने का ज्यादा मजा आता था जो इसे पसंद नहीं करते थे। अमिश खुदसिले अंदाज में तेज तेज चल रहा था। अगर यहाँ ऐसी वैसी हरकतें की तो तुम्हें इस घर की सबसे आखिरी मंजिल भिजवा दूंगा। रहना वहां फिर अकेले। जही नसीब, मैं अकेला रहना ज्यादा पसंद करता हूँ। वो लापरवाही से बोला। वहां राहदारी के पीछे शेर, मगरमच्छ और जहरीले सांप मौजूद है। वाह, शेर को जानवर बहुत पसंद है। इनसे दोस्ती कर लूंगा, लेकिन सांपों से मेरी कभी नहीं बनी। उसने मुस्कुराते हुए कहा। "हम्म, एक डंक की मार हो, 1 सेकंड के अंदर अंदर खत्म हो जाओगे। इतने खतरनाक सांप है वो। लेकिन मुझ पर सांप का जहर असर नहीं करता। ये मेरी एक और क्वालिटी है। इसे भी डायरी में नोट कर लो।" शेर ने मुस्कुराकर बताया। इब्ने हमिश ने हैरत से उसकी तरफ देखा। शेर मुतमईन और लापरवाही से राहदारी के आगे बढ़ता गया। हिमिश वहीं खड़ा रह गया। क्या ये इंसान है? वो एक बार फिर सोचने लगा। बेयकीनी सी बेयकीनी थी।